السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام ویورز، وی این این ہوٹل نتھیا گلی توحید آباد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. یہ ہم ابھی اپنے ہال میں انٹر ہوئے ہیں. یہ سامنے ریسپشن، یہ ساتھ میں کافی شاپ، مین کچن، اس کے علاوہ یہ ڈائننگ ریسٹورینٹ ہے. واش روم، اور آپ کو ساتھ میں وزٹ کراتے ہیں روم کا. یہ سامنے کا ویو ہے، واش روم.